यूके में एक पाकिस्तानी टैक्सी ड्राइवर 42 साला उरफान शरीफ ने अपनी 10 साला बच्ची को जान से मारने का इतराफ़ कर लिया है। ये वाक़या हुआ कब था और इसकी लेटेस्ट अपडेट क्या है, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और आप सुनकर हैरान रह जाएंगे, बल्कि कानों को हाथ लगाएंगे कि एक यूके में रहने वाले नौजवान ने अपनी 10 साला बेटी को इतना मारा कि जान से मार दिया। और फिर बजाय इसके कि उसको किसी जगह लेके जाए हॉस्पिटल में या जो भी है उसका फर्दर ट्रीटमेंट, फौरी तौर पर अपनी सौतेली बेगम को साथ लिया, अपने भाई को साथ लिया और तीनों 5 बच्चों के साथ तीनों बड़े रातों रात पाकिस्तान आ गए। और पाकिस्तान आके फ़ोन किया पुलिस को कि जी मैं उरफान शरीफ बात कर रहा हूँ और मैंने अपनी बेटी को बहुत मारा था और वो दुनिया से चली गई है, मर गई है, और वो फ़लाँ जगह घर में सरे में एक घर है वहाँ पर मौजूद है। पुलिस ने वहाँ जाके उसकी जो लाश है वो बरामद की बच्ची की, और उसको पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया, जहाँ साबित हो गया कि 13 ज़ख़म उसकी बॉडी पर आए हैं, 13 ज़ख़म, जिसकी वजह से उसकी जान चली गई है। उसके बाद ये जो उरफान है जो कि यूके में टैक्सी ड्राइवर है, इसने वहाँ की एक गोरी से जो है ना शादी की थी, पेपर्स लिए थे, ये बच्ची पैदा हो गई उस गोरी से, उलेगा उसका नाम है, उलेगा शरीफ उस गोरी का नाम है। तो जब बच्ची पैदा हो गई फिर इसको पेपर्स मिल गए, फिर इसने गोरी को तलाक दे दी और बच्ची इसके पास रह रही थी, इस नौजवान के पास, इरफान के पास। और इरफान ने फिर दूसरी शादी कर ली, उसमें से भी बच्चे पैदा हो गए। तो इस बच्ची को जो है ना उसने काफ़ी तशद्दुद का निशाना बनाया और ये बच्ची जान से चली गई। अब हुआ ये कि जब ये फैमिली 10 अगस्त को ये बच्ची की जो है ना वो डेथ का केस सामने आता है, लेकिन उससे पहले ये जो ना एक दिन आ जाता है, यानी कि बच्ची की हलाकत हो जाती है। तो ये जनाब फौरी तौर पर रातों रात पाकिस्तान आ जाते हैं। ये जो फैमिली है पाकिस्तान आके यूके फैमिली को इतला देते हैं कि जिस तरह मैंने बच्ची को जो है ना वो जान से मार दिया है। पुलिस ने जो है ना वो बच्ची की बॉडी रिकवर की। उसके बाद पुलिस ने प्रेशर डाला पाकिस्तान की हुकूमत पे कि जी ये जो फैमिली आपके पास पाकिस्तान आई है, इसने एक बच्ची को जो है ना मारा है, मुबैना तौर पर इन पर इल्ज़ाम है। तो ये लोग छुप गए क्योंकि पाकिस्तान की पुलिस भी इनको गिरफ़्तार करने के लिए छापे मारने शुरू कर दिए। ये लोग छुप गए पाकिस्तान में। कुछ दिनों बाद फिर इसकी बेगम ने जब सोचा कि कितनी देर तक हम छुपे रहेंगे, यूके की हुकूमत भी हमारे पीछे है, पाकिस्तान की जो एजेंसीज हैं वो भी हमारे पीछे हैं। तो ये जो इसकी बेगम है बीनश, उसने अपने हस्बैंड उरफान के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और प्रेस कॉन्फ्रेंस इस तरह थी कि वो वीडियो बयान था, एक आगे को प्रेस वाले नहीं थे, वीडियो बयान था, जिस तरह मैं आपके साथ वीडियो भी शेयर कर रहा हूँ। तो उसने कहा था कि जी मुझ पर जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है यहाँ सारी फैमिली पर, ऐसा कुछ नहीं है, हमने बच्ची को नहीं मारा, वो गिर गई थी सीढ़ियों से, घर की सीढ़ियों से, और उसको चोटें आ गई थी और वो चली गई जान से। अब यहाँ आप देखें इस खातून का जो ये बयान है कि आपको पता है कि बच्ची गिर गई है और आप उसको हॉस्पिटल ले जाने की बजाय, फॉर एग्जाम्पल जैसा कि उन्होंने एक कहानी बनाई थी कि वो एक्सीडेंट है घर में हुआ है, तो आप उसको हॉस्पिटल ले जाने की बजाय आप रातों रात पाकिस्तान आ गई सारी फैमिली। ये तो बताया ही नहीं है कि हमने मारा इसको। तो उसके बाद इन्होंने कहा कि जी हम यूके वापस जा रहे हैं और यूके जाके अपनी बेगनाई साबित करेंगे यूके की पुलिस को। तो ये फिर सियालकोट से वाया दुबई, ये जब यूके पहुंचे तो ऑलरेडी उन्हें पता था। तो यूके में जब इनका जहाज़ लैंड किया तो जहाज़ के दरवाजे खुलते ही पुलिस अंदर गई और सीट पर बैठे हुए इन अफराद को गिरफ्तार करके हथकड़ियाँ लगा के वो सामने ले आई। अभी रिसेंटली खबर में अपडेट्स जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि इनका ट्रायल चलना शुरू हो गया था ऑनलाइन, यानी कि वीडियो लिंक के ज़रिए। तो उसके बाद अभी जो अदालत में पहली इसकी जो हेयरिंग में पुलिस ने रिकॉर्ड पेश किया है, जो प्रोसिक्यूटर था उसका लुबे लबाब ये है कि पुलिस ने अदालत को एक कॉल सुनाई है। उस कॉल में इरफान शरीफ पुलिस को 999 पर कॉल करके कह रहा है कि जी मैं इरफान शरीफ बात कर रहा हूँ, और इसकी आवाज़ कपकपाहट का शिकार थी, लरज रही थी। जो ऑपरेटर था एमरजेंसी पुलिस वाला जो दूसरी तरफ बैठा हुआ था, तो उसे अभी नहीं पता था। वो कहता जी भाई सांस लें, आराम से मुझे बताएं कि आपने कॉल की है, क्या इमरजेंसी बनी है। तो फिर उसने कहा कि जी इस सरे में वोक में जो है ना इनका एक घर है, वहाँ पर एक बच्ची है 10 साला, सारा शरीफ उसका नाम है, मैं उसका बाप उरफान शरीफ बात कर रहा हूँ। ये जो कन्वर्सेशन पुलिस के साथ इसने की थी उस वक्त 10 अगस्त को,
میں عرفان شریف بات کر رہا ہوں، اور میں نے اپنی بیٹی کو بہت مارا، اس پر تشدد کیا اور اس کی جان چلی گئی ہے اور اس کی باڈی ادھر پڑی ہوئی ہے۔ تقریباً 9 منٹ کی یہ ٹوٹل کال تھی جو پولیس اور اس عرفان کے درمیان بات ہوئی تھی۔ وہ پولیس والے سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ یو کے میں ہی ابھی تو، لیکن وہ پاکستان سے پولیس کو اطلاع دے رہا تھا، پاکستان آگے ہزاروں میل دور۔ پولیس وہاں گئی، بچی کی جو ہے نا وہ باڈی اس کو ریکور کیا، پوسٹ مارٹم کروایا، تشدد ثابت ہو گیا، 12-13 زخم کے نشان جسم پر تھے۔ اس کے بعد پھر جناب ابھی جب یہ ان کو گرفتار کیا گیا، جب واپس گئے تو ان کو جو ٹرائل کے لیے پیش کیا گیا تھا، تو پولیس نے پھر جو ہے نا وہ یہ جو ابھی میں نے آپ کو کنورسیشن سنائی ہے پولیس کی اور عرفان کی، یہ عدالت میں سنائی گئی۔ اور پھر اس کنورسیشن کے بعد اور ان سے جو بات چیت کی گئی ہے، کیونکہ عرفان ابھی کسٹڈی میں پولیس کی، تو یہ ثابت ہو گیا کہ جی عرفان نے اپنی بیٹی پر تشدد کیا ہے۔ گوری بیٹی، گوری ماں سے، یعنی کہ جو وہاں کی گوری ہے نا، علیقہ اس کا نام ہے، یہ اس کی بیٹی ہے اور عرفان کے پاس رہتی تھی۔ تو اس نے اعتراف کر لیا کہ جی ہاں تشدد کیا تھا، لیکن عرفان نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ میں نے اسے بہت مارا، لیکن میری نیت یہ نہیں تھی کہ اس کو جان سے ہی مار دوں۔ یہ پتہ نہیں کیا ہوا کہ یہ بیچاری دنیا سے چلی گئی۔ آپ اندازہ کریں کہ اس بچی کی وجہ سے عرفان کو کاغذ ملے، کیونکہ اس نے اس کی ماں یعنی کہ گوری علیگا سے شادی کی، اور اس کے بعد جب شادی کرتے ہیں نا تو اگر آپ کی بیگم پریگننٹ ہو جائے یا بچہ پیدا ہو جائے تو پیپر بہت جلدی بن جاتے ہیں، بلکہ ایک اتھینٹسٹی ہو جاتی ہے کہ جی واقعی یہ پیپر میرج نہیں ہے، ان کا اصل رشتہ ہے، اصل میاں بیوی ہیں، اور دیکھیں ان کا بچہ پیدا ہو گیا ہے تو بڑی جلدی پھر پیپر بن جاتے ہیں۔ اگر آپ کا کیس پینڈنگ میں بھی ہے پھر بھی آپ کا کیس جلدی جو ہے نا بنا کے آپ کو وہاں کی نیشنلٹی مل جاتی ہے۔ تو یہ بچی پیدا ہوئی سارا جس کا نام ہے، تو جب اس بندے کو پیپر ملے، پھر اس کے بعد اس نے پہلا کام یہ کیا کہ اس کی ماں کو طلاق دی۔ اس کے بعد دوسرا کام یہ کیا کہ بچی بھی اپنے پاس رکھ لی، چلے ماں تو جیسے بھی پال لیتی اس کو، مرد کے لیے پالنا شاید تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ تیسرا کام یہ کیا کہ فوری طور پر پاکستانی لڑکی کے ساتھ شادی کر لی۔ اس لڑکی کا نام بینش بطول ہے، 30 سال اس کی ایج ہے، اس کی 42 سال ایج ہے، اور اسی گھر میں ان کے بھائی یعنی کہ عرفان کے جو بھائی ہیں، اس کا نام ہے عرفان ملک، عرفان جو ہے نا اس کا عرفان شریف کا جو بھائی ہے، یعنی کہ یہ 3 فیملی ممبر اس گھر میں رہتے تھے، ان کے 5 بچے بھی تھے۔ تو یہ جناب اس کے بعد انہوں نے اس بچی پر تشدد اکثر کیا کرتے تھے، کیونکہ بتایا گیا رپورٹ میں کہ یہ جو عرفان شریف ہے نا بچی کا باپ، یہ بڑا غصے والا ہے اور اکثر جو ہے نا لڑتا جھگڑتا مارتا کا کسی کو بھی ہے۔ یہ اس کی ہیبٹ تھی یا اس کی بری عادت تھی، جو کہ اس نے اپنی بیٹی پر بھی ایسے ہی ہاتھ اٹھایا اور وہ بیچاری دنیا چھوڑ گئی۔ یو کے میں یا کسی بھی دنیا کے ملک میں آپ اگر کوئی کرائم کرتے ہیں بچ نہیں سکتے، اس کا دائرہ اختیار اتنا مضبوط اور وسیع اور شفاف ہوتا ہے کہ آپ اگر اس میں غلط بیانی سے کام لینا تو ہر قسم کا ان کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے، اور وہ سنا دیتے ہیں کہ بھائی جان یہ دیکھو یہ آپ ہی ہیں۔ جیسا کہ اس فیملی نے کہا تھا کہ جب ہم نے پولیس کو تو اطلاع کر دی ہے، ان کے پاس شاید کوئی ریکارڈ ہو یا نہ ہو، تو یہ جناب پاکستان آ گئے اور پاکستان آ کے کہنا شروع کر دیا جی ہم نے تو مارا ہی نہیں ہے، جبکہ وہاں جب باڈی تھی اس لڑکی کی بچی کی تو عرفان شریف کے ہاتھ ہینڈ رائٹنگ سے لکھا ہوا ایک پیپر بھی ملا تھا، جس کے اوپر اس نے لکھا ہوا تھا جی میں عرفان شریف اس بچی کا باپ ہوں اور میں نے اس کو مارا تھا، لکھا فون بھی کیا تھا اور لکھ کے بھی آ گیا تھا، تو میں نے اس کو جان سے نہیں مارنا تھا، لیکن یہ آئی لاسٹ ہر، یعنی کہ میں نے اسے کھو دیا ہے، یہ چلی گئی بیچاری اللہ کے پاس۔ آپ اندازہ کریں کہ اب جب کیس چلا ہے تو کیا ہم جو ہے نا وہ دنیا کو یا اللہ کو منہ دکھائیں گے کہ جناب اس طرح کے ظالم انسان ہیں ہم، ہیں جی۔ بچی شرارتیں کرتی تھی، یہ اس نے یہ بتایا کہ شی واز ویری ناٹی، شرارتی تھی، تو اب اندازہ کریں کہ اس نے اسے مار ہی دیا۔ کچھ یہ بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو پروسیکیوٹرز کے حلقے ہیں کہ جی یہ شاید اپنی جو ستیلی بیگم ہے اس کو بچانے کے لیے کنفیس کر رہا ہے، اعتراف کر رہا ہے، اور ہو سکتا ہے اس نے تشدد کیا ہو، لیکن بہت ساری چیزیں اب کلیئر ہو چکی ہیں کہ عرفان نے جناب بیٹی کو مارا ہے۔ اب دیکھتے ہیں فردر اس کی جو ہے نا وہ سماعت یا اس کا جو ابھی فیصلہ نہیں آیا، فیصلے میں اس کو کتنی سزا ہوگی، کیا کیس جائے گا، کیونکہ تینوں ابھی جو ہے نا وہ پولیس کی حراست میں، جن میں عرفان شریف ہے، اس کی بیٹی اس کی بیگم بینش بطول اور اس کا بھائی عرفان ملک، تو یہ جناب ابھی پولیس کی حراست میں۔ جہاں رہے خوش رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔